ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਜਲੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪਰਦਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਹੀਂ। ਯਾ ਯੂ ਅਨਬੀਯੋ ਕੁੱਲੇ ਅਜ਼ਵਾਜ ਕਵ ਬਨਾਤ ਕਵ ਨਿਸਾਇਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਯੁਦਨੀ ਨਾਲ ਹਿੰਨ ਮਿਨ ਜਲਾਬੀ ਬਿਹਿੰ ਜ਼ਾਲਿਕਾ ਅਦਨਾ ਯੂਰਫ ਨਫਲਾ ਯੂਜ਼ੈਨ وَقَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا۔ فرمایا میرے حبیب اپنی صاحبزادیوں کو فرما دیجئے مسلمان عورتوں نکلے تو بڑی ساری چادر مسلمانوں کی بیٹی آ رہی ہے، مسلمانوں دیا کڑیاں، مسلمانوں دیا کڑیاں قیامت والے دن سیدہ دی قیادت تے جانا ہے، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا، جے سیدہ نے مڑ کے نہ کول پوچھ لیا نہیں کڑیو میرا تے دوپٹہ بھی چند سورج نہ ویکھ سکیا، تے میرے ابا جی دا دین اتنا وزنی سی کہ دوپٹہ بھی تسی نہ کر سکیا اپنے سر۔ اے مسلمانوں دیاں کڑیاں کی جواب دینگیاں قیامت، یہ سیدہ نے مڑ کے پوچھ لیا تو پھر